السلام علیکم، میں انجینئر کامران، پروجیکٹس مینیجر، فساد انجینئر اینڈ بلڈنگ انویلپ انجینئر الوگو گلاس سسٹم پاکستان آپ سے مخاطب ہوں، اور اس وقت یہ آپ ہمارا ایک پروجیکٹ دیکھ رہے ہیں۔ یہ ایک بڑی ہاسپٹل بلڈنگ ہے جو کراچی کے اندر واقع ہے، گلستان جوہر بلاک 15 کے علاقے میں۔ اس کا پورا ایلیویشن ہم لوگوں نے کیا تھا، اور اس ایلیویشن کے اوپر الومینیم کمپوزٹ پینل اے سی پی الوکو کلیڈنگ، گلاس گلیزنگ، کرٹن وال اینڈ اسٹرکچرل گلیزنگ اور ڈبل گلیزنگ، یہ ساری چیزیں اس کے اوپر استعمال ہوئی ہیں۔ یہ کافی بڑا ہاسپٹل ہے، ایک جنرل ہاسپٹل ہے، اور ساتھ میں اس کے میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج بھی ہے۔ اس ہاسپٹل کی خاص بات یہ ہے کہ یہ ایک تقریباً 3 سائڈ کارنر بلڈنگ ہے، جس میں آپ اس کا دیکھ رہے ہیں کہ ایک کراس کر کے مین انٹرنس اس کی موجود ہے۔ اس مین کراس انٹرنس پہ، جو اس کی مین انٹرنس ہے، اس پہ کچھ اسپل ویز ٹائپ کی بیمز موجود تھیں، جس کے اوپر پراپر طریقے سے کلیڈنگ لگائی گئی ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس کا یہ پرانا، یعنی کام ہونے سے پہلے اس کی کیا کنڈیشن تھی ہاسپٹل کی، یہ بھی آپ کو نظر آ رہی ہے، اور کام ہونے کے بعد جو کنڈیشن ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اس کو پورا پراپر طریقے سے الائنمنٹ اینڈ بیلنسنگ کرنے کے بعد، پراپر فریمنگ کرنے کے بعد، یہ پورا اے سی پی کلیڈنگ اس کے اوپر انسٹال کی گئی ہے۔ جیسے کہ یہ آپ کو نظر آ رہی ہے، بہترین کوالٹی کے میٹیریل اس کے اوپر لگائے گئے ہیں، اور اس میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بلڈنگ جو کہ ایک بہت زیادہ تو نہیں لیکن اچھی خاصی پرانی بلڈنگ تھی، اس کے اوپر یہ کلیڈنگ لگنے کے بعد، یہ جو اس کی آرکیٹیکچرل پلان، جو اس کا 3D بنایا گیا تھا، وہ بالکل اس سے 99.99% میچ کی گئی ہے۔ یہ اچھی کلیڈنگ اور اچھا کرٹن وال اس کے اوپر استعمال ہوا ہے، اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ کام جب یہ ہو رہا تھا تو اس وقت یہ ہاسپٹل جو ہے پورا فنکشنل تھا۔ اللہ حافظ۔